بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى به الذين اصطفى اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ہم سب چاہتے ہیں کہ ہمارے جو لا تعداد اور بے شمار گناہ اور غلطیاں ہیں وہ نہ صرف اللہ تعالیٰ معاف کر دے بلکہ ہمیں ہمارے درجات کو انتہائی زیادہ بلند و بالا بھی کر دے. اس بارے میں نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کی رہنمائی اس صحیح حدیث پاک میں فرمائی ہے جسے امام مسلم نے اپنی صحیح میں بیان کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کیا میں تمہیں ایسے اعمال ایسی باتیں نہ بتلاؤں جس سے گناہ معاف ہوتے اور اللہ کے ہاں درجات بلند ہوتے ہیں. صحابہ نے عرض کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ضرور ایسی باتیں بتلائیے کہ ہمارے گناہ بھی دھل جائیں اور ہمارے اعمال بھی اور درجات بھی بلند و بالا ہو جائیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مختصر حدیث پاک میں تین اعمال کا ذکر فرمایا. پہلا عمل یہ کہ ہم اس وقت پورا وضو کریں جب وضو کرنے کے لیے ہم ذہنی طور پر تیار نہ ہوں, اس وقت وضو کرنا ہمیں ناپسندیدہ ہو. اور آگے چند دنوں بعد سردی کا موسم شروع ہو رہا ہے, عشاء کے وقت فجر کے وقت گرم بستر کو چھوڑ کر ٹھنڈے پانی سے وضو کرنا اور مکمل وضو کرنا یہ بہت سو کو ناپسندیدہ ہے. لیکن جو اس وقت اللہ کی رضا کے لیے یہ عمل کرے گا اور اس پر مداومت اختیار کرے گا, تسلسل سے یہ عمل کرے گا, تو اللہ کے فضل و کرم سے گناہ بھی معاف اور درجات بھی بلند. دوسرا عمل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا وہ یہ کہ ہم زیادہ فاصلہ طے کر کے, زیادہ قدم چل کے مسجدوں میں نمازیں باجماعت کے لیے آئیں. اگر کوئی گاڑی پر بھی دور سے آتا ہے تو انشاءاللہ وہ بھی ثواب سے محروم نہیں رہے گا. غرض جو جتنی دور سے مشقت سے محنت کر کے آتا ہے اس کا اجر و ثواب اتنا ہی زیادہ رب العالمین کے پاس ہے. اور تیسرا اور آخری عمل جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا وہ یہ کہ مسجد میں انسان نماز پڑھے پھر دوسری نماز کے لیے اس کا دل دماغ انتظار میں رہے کہ کب دوسری نماز کا وقت ہو, میں لپک کر دوبارہ مسجد میں جاؤں اور دوسری نماز کو باجماعت پڑھوں. اور کتنے افسوس کی بات ہے کہ ہمارا دین ہمیں دوسری آنے والی نمازوں کے انتظار کرنے کی ترغیب دیتا اور لاکھوں کروڑوں مسلمان ایسے ہیں جو نماز ہی نہیں پڑھتے. تو کیا ہمارا دین, کیا ہمارا اسلام, کیا ہمارا ایمان کہ اس میں ہمیں جو نمازیں ابھی آئی نہیں ان کے انتظار پر اجر و ثواب بتایا گیا اور یہاں یہ کیفیت کے لوگ اصل نماز ہی نہیں پڑھتے ہیں, جمعہ جمعہ پڑھ لیا, عیدین پڑھ لی, گویا اللہ پر بہت بڑا احسان کیا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ گناہ تو معاف ہیں, درجات بھی بلند ہیں, اور یہ تینوں اعمال جو ہیں یہ رباب ہیں. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عربی لفظ کو تین مرتبہ ادا کیا, فذلکم الرباب فذلکم الرباب فذلکم الرباب, یہ رباب ہے, یہ رباب ہے, یہ رباب ہے. اور رباب سے کیا مراد کہ دشمن کے مقابلے میں کوئی, جب کوئی مسلمان مجاہد مورچہ بند ہوتا ہے, سرحدوں پر لڑائی کرتا ہے, اسلامی سلطنت کا دفاع کرتے ہوئے جہاد کرتا ہے, تو جتنا اجر و ثواب اس مجاہد کو اللہ تعالیٰ دیتے ہیں اتنا ہی اجر و ثواب یہ تینوں اعمال کرنے والا بھی اپنے دامن میں سمیٹ لیتا ہے.
تو کتنے بلند و بالا عمل ہیں، کتنے عظیم و شان عمل ہیں۔ ہم میں سے ہر ایک اسے چاہیے کہ ان اعمال کی طرف لپکے، انہیں کرنے کی کوشش کرے، انہیں بجا لائے، اور اللہ کی طرف سے جو انعامات، جو کرم نوائیاں اور جو نوازشات ان کاموں پر ہیں، انہیں زیادہ سے زیادہ اپنے دامن میں سمیٹے، کہ دنیا میں بھی یہ خزانے کام آئیں اور آخرت میں بھی رب العالمین ان سے ہمیں فیض یاب فرمائے۔ اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو معاف کرے، ہماری بیماریوں پریشانیوں کو دور کرے، آنے والے مصائب مشکلات سے ہماری حفاظت فرمائے، جن آفات مشکلات بیماریوں میں ہم پھنسے ہیں ان سے ہمیں مکمل طور پر نجات عطا فرمائے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، یہ ڈاکٹر فضل الہی صاحب کا آفیشیل یوٹیوب چینل ہے، اس کو لائک سبسکرائب اور شیئر کریں اور بیل آئیکن پریس کریں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو موصول ہو سکے۔ جزاکم اللہ خیر۔